میٹرو بس کرایوں میں اضافے کی تجویز زیر غور ملتان کے شہریوں نے اضافے کی تجویز مسترد کر دی شہریوں کا کہنا ہے کہ کرایوں میں اگر اضافہ ہوا تو سفر کرنا چھوڑ دیں گے چیف جسٹس آزاد کشمیر جسٹس محمد ابراہیم ضیاء کی ملتان آمد تاریخی مقامات کا دورہ کیا بہاءالدین زکریا اور شاہ شمس تبریز کے مزارات پر حاضری دی ہائی کورٹ ملتان اور بہاولپور بینچ میں آج سے موسم سرما کی تعطیلات کا آغاز تعطیلات کے دوران صرف اہم نوعیت کے کیسز کی سماعت ہوگی عدالتوں میں صبح 9 سے 1:30 بجے تک سماعت ہوگی روسٹر کا اطلاق 31 دسمبر تک ہوگا بہاولپور کی تحصیل احمد پور میں تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال کے ریکارڈ روم میں آگ لگ گئی اسپتال کا قیمتی ریکارڈ چل کر راکھ ریسکیو کی کاروائی آگ پر قابو پا لیا گیا گورنمنٹ پائلٹ سیکنڈری سکول ملتان میں کالج ڈے کے موقع پر تقریب ڈپٹی کمشنر ملتان مدثر ریاض ملک کی خصوصی شرکت ملتان بہاولپور بہاول نگر اور بہاڑی پولیس لائنز میں تقریب شرکا نے قائد اعظم محمد علی جناح کی شخصیت کے مختلف پہلوؤں پر روشنی ڈالی پارک پرانا نام نیا ڈیرہ غازی خان میں نواز شریف فیملی پارک کا نام جناح فیملی پارک رکھ دیا گیا چیئرمین پی ایچ اے حنیف خان فتافی نے افتتاح کیا چیئرمین یو سی 16 سلطان محمود ڈاہا کا اظہار تشویش ادھر اویس لغاری کہتے ہیں کہ حکومت صرف نام تبدیل کر سکتی ہے نیشنل ٹی 20 کپ کا فائنل ٹاکرہ لوہار وائٹس اور راول پنڈی میں جارحانہ میچ کھیلا گیا لوہار وائٹس نے نیشنل ٹی 20 کا میدان 2 وکٹوں سے مار لیا میچ کی فتح پر آسمان آتش بازی کی رنگینیوں میں سے جگمگا اٹھا اور نیشنل ٹی 20 کے فائنل میں میوزک کا تڑکا ابرار الحق کے خوبصورت پرفارمنس پر شہریوں نے خوب دھوم دھڑکا بچوں اور بڑوں سبھی نے خوب بھنگڑے ڈالے